तहरीक इंसाफ के दौर में हुकूमती कर्जों में 97% इजाफा हुआ। हुकूमत की पहली तरजीह है अदायगियां बर वक्त करें। 90% एलसीज खोल दी गई हैं। मुल्क को बहरान से निकालने के लिए सख्त मालियाती पॉलिसी जारी रहेगी। अल्लाह का शुक्र है मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचा लिया है। वज़ीर खजाना इसहाक डार ने कौम में इक्तिसादी जायजा पेश कर दिया। आइंदा माली साल का विफाकी बजट कल पेश किया जाएगा। वजीर खजाना सेनेटर इसहाक डार विफाकी बजट ऐवान में पेश करेंगे। इससे पहले विफाकी काबीना अपने खुसूसी इजलास में विफाकी बजट की मंजूरी देगी। कौमी असम्बली के बाद वजीर खजाना इसहाक डार सेनेट में बजट तजावीज पेश करेंगे। गुज़िश्ता हुकूमत के छोड़े गए चैलेंजेस और तारीखी सैलाब के बावजूद माशी टीम की खदमात काबिल सत्ताइश हैं। हुकूमत आइंदा बजट में ज़राई शोबे और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जद्दत पर खतीर सरमायाकारी करेगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म ने नौजवानों, ख़वातीन और किसानों की तरक्की के इनकलाबी प्रोग्राम को बजट में शामिल करने की भी मंजूरी दे दी। तापी गैस पाइपलाइन अशकाबाद से होकर काबुल, फिर इस्लामाबाद और फिर भारत जाएगी। मंसूबे से खित्ते को कुदरती गैस की फराहमी मुमकिन होगी। खित्ते के ममालिक के दरमियान ताउन और खुशहाली के नए दौर का आगाज होगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का पाकिस्तान और तुर्कमानिस्तान के दरमियान तापी गैस मंसूबे पर दस्तखत की तकरीब से खिताब। वज़ीर ममलिकत पेट्रोलियम डॉक्टर मुसद्दिक मलिक और तुर्कमानिस्तान के वज़ीर ममलिकत ने तापी मुश्तरका अमल दरामद मंसूबे पर दस्तखत किए। कानून सबके लिए बराबर है, कोई भी मुकद्दस गाय नहीं। कानून का इत्तलाक होने से पहले कानून साजी को नहीं रोका जा सकता। भुट्टो को फांसी समेत अदलिया ने जितने भी गलत फैसले किए सब वापस होने चाहिए। अल कादिर ट्रस्ट से मुतल्लिक शवाहिद सामने आ गए हैं। वहां ने खुसूसी इरफान कादिर की न्यूज कॉन्फ्रेंस। जिना हाउस लाहौर हमले का एक और मरकजी शरपसंद बेनकाब। हाशिर खान दुरानी पीटीआई इंसाफ यूथ विंग लाहौर का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी निकला। चेयरमैन तहरीक इंसाफ की गिरफ्तारी के बाद कोर कमांडर हाउस पर होने वाले हमले की मुकम्मल मनसूबाबंदी जमान पार्क में की गई थी। मुल्जिम के चश्मकुशा इंकशाफात। मुल्क और कौम के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले शोहदा के मासूम बच्चों का जिना हाउस लाहौर का दौरा। कायद आज़म की रिहाइशगाह और इनसे मंसूब नवादरात की तबाहाली ने दिल गिरफ्तार कर दिया। शोहदा के अहले खाना का 9 मई के शरपसंदों को कड़ी सजा देने का मुतालबा। जब बाबा ने मुल्क को कौम के लिए कुर्बानियां दी तो उनकी यादगारों की क्यों बेहुरमती की गई? कर्ब में मुब्तला शोहदा के मासूम बच्चों का सवाल। और अफगानिस्तान के शिमाली सूबे बदख्शां के शहर फैजाबाद में मस्जिद के अहाते में बम धमाका। 15 अफराद जाँ बहक, 50 जख्मी। जाँ बहक अफराद में सूबा बदख्शां के साबिक पुलिस चीफ सफीउल्लाह समीन भी शामिल। धमाके के वक्त मस्जिद में नायब गवर्नर निसार अहमद अहमदी की फातिहा ख्वानी जारी थी। मैं हूं रिजवान अली अहमद। मैं हूं नाजिया कमल। अहम खबरें आपने जानी। यहाँ एक ब्रेक और ब्रेक के बाद शामिल करेंगे तफसीलात। साथ रहिएगा। हम सब पाकिस्तानी हैं और हम में से कोई भी सिंधी, बलोची, बंगाली, पठान या पंजाबी नहीं है। हमें सिर्फ और सिर्फ अपने पाकिस्तानी होने पर फख्र होना चाहिए।
ब्रेक के बाद प्रोग्राम में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, वजीर खजाना इसहाक डार ने रवा माली साल के इक्तिसादी जायजा रिपोर्ट पेश कर दी है। गुज़श्ता हुकूमत की छोड़ी हुई माशी मुश्किलात, आलमी सतह पर बढ़ती महंगाई और पाकिस्तान में बदतरीन सैलाब से मईशत को पहुँचने वाले 30 अरब डॉलर के भारी नुकसान के बायस रवां साल शरह नमू 0.3% रही। वज़ीर ख़जाना कहते हैं कि मौजूदा हुकूमत ने न सिर्फ मुल्क को दिवालिया होने से बचाया बल्कि इक़्तिसादी शोबे की बेहतरी के लिए मौसर इक़दाम भी किए। उन्होंने कहा कि साबिक़ हुकूमत के दौर में हुकूमती कर्ज़ों में 97% इजाफा हुआ। तरजीह है कि तमाम कर्ज़ों की अदायगियाँ बर वक्त करें। सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार ने कहा कि तमाम तरफ़ाहों और साजिशों के बावजूद मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचा लिया है। रियासत बचाने के लिए सियासत दाव पर लगाई और गैर मकबूल फैसले किए, लेकिन खुश हैं कि मईशत को दुरुस्त राह पर ले आए हैं। उन्होंने कहा कि पॉलिसीज़ का तसलसल और सख्त मालियाती पॉलिसी जारी रहेगी। और नाज़रीन, वफाकी बजट के हवाले से आपको आगाह करते चलें, माली साल 2023-24 का बजट कल पेश किया जाएगा। ये वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की इत्तेहादी हुकूमत का दूसरा बजट होगा। कौमी असम्बली का बजट इजलास कल दोपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में होगा। वजीर खजाना सेनेटर इसहाक डार आइंदा माली साल 2023-24 का वफाकी बजट ऐवान में पेश करेंगे। इससे पहले वफाकी काबीना अपने खुसूसी इजलास में वफाकी बजट की मंजूरी देगी। कौमी असम्बली के बाद वजीर खजाना इसहाक डार सेनेट में बजट दस्तावेजात पेश करेंगे। सेनेट का इजलास कल शाम 6 बजे होगा। सेनेट इजलास में वफाकी बजट को सिफारिशात के सेनेट के खजाने की कायमा कमेटी को भिजवाया जाएगा। बजट के हवाले से सेनेट की सिफारिशात पर हुकूमत अमल दरामद की पाबंद नहीं होती, ताहम जमहूरी निज़ाम में सेनेट को हाउस ऑफ फेडरेशन का मकाम हासिल होता है। इसलिए हुकूमत सेनेट की काबिल अमल बजट सिफारिशात को हतमी मालियाती बिल में शामिल कर लेती है। माली साल 2023-24 का वफाकी बजट कल पेश किया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की इत्तेहादी हुकूमत का ये दूसरा बजट है। कौमी असम्बली का बजट इजलास कल दोपहर 4 बजे पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में होगा। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार आइंदा माली साल 2023-24 का वफाकी बजट ऐवान में पेश करेंगे। और आज से कुछ देर पहले वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार, वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी हसन इकबाल, वज़ीर ममलिकत ख़ज़ाना आयशा गौस पाशा ने तफसीली इक़्तिसादी जायज़ा रिपोर्ट पेश की साल 2022-23 के हवाले से। और साल 23-24 के लिए अब जो बजट पेश किया जाएगा उस हवाले से वफाकी काबीना से मंजूरी ली जाएगी और उसके बाद इसको असेंबली में पेश किया जाएगा। बिल्कुल जी। और इसी हवाले से वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ये कहना है कि बजट में हुकूमत ज़रूरी शोबे और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जिद्दत समेत नौजवानों को कौमी मईशत के धारे में मुतहर्रिक करने के लिए मौसर इक़दामात और ख़तीर सरमायाकारी कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म से माशी टीम की मुलाकात, किसानों, नौजवानों और ख़वातीन की तरक्की के इनकलाबी प्रोग्राम्स की तफसील बता रहे हैं मोहम्मद नवीद असहर। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि गुज़श्ता हुकूमत के छोड़े गए मुआशी चैलेंजेस और तारीखी सैलाब के बावजूद मुआशी टीम की मुल्की मईशत के लिए खिदमात काबिल इस्ताइश हैं। वज़ीर ख़ज़ाना इसहाक डार, वज़ीर मुमलिकत डॉक्टर आयशा गौस पाशा, मुआवनीन ख़ुसूसी तारिक बाजवा, तारिक पाशा और वज़ारत ख़ज़ाना के अहलकारों ने इक़्तिसादी सर्वे 2022-23 की कापी वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ को पेश की। मुआशी टीम से मुलाकात में गुफ्तगू करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि आइंदा बजट में हुकूमत ज़रूरी शोबे और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की जिद्दत पर खतीर सरमायाकारी करेगी। उन्होंने मुआशी टीम को हदायत की कि आइंदा बजट में छोटे किसानों को आला मेयार का बीज और खुदकार ज़रूरी मशीनरी से लैस किया जाए, जबकि छोटे किसानों के लिए बिला सूद कर्ज के प्रोग्राम में भी तोसी की जाए। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि बेहतर पैदावार के लिए तमाम मुमकिन इक़दामात के साथ फी एकड़ ज्यादा पैदावार हासिल करने वाले किसानों को हुकूमत इनाम से भी नवाजेगी। उन्होंने वज़ारत ख़ज़ाना की टीम की गुज़श्ता एक बरस में मुल्की मईशत के इस्तेहकाम और तरक्की के लिए कोशिशों को सराहा। वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने नौजवानों, ख़वातीन और किसानों की तरक्की के लिए इनकलाबी प्रोग्राम को बजट में शामिल करने की भी मंजूरी दी। आइंदा माली साल 2023-24 के बजट में नौजवानों, ख़वातीन और ज़राई ट्यूबवेल से मुतल्लिक ख़ुसूसी मंसूबों के लिए रकम मुख्तस की गई है। ज़राई ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकिली के प्रोग्राम की भी मंजूरी दी गई। इन ट्यूबवेल्स की शमसी तवानाई पर मुंतकिली वज़ीर-ए-आज़म के किसान पैकेज के दूसरे हिस्से के तौर पर होगी। नौजवानों को बिलासूद कर्ज मिलेंगे। तालीम और स्पोर्ट्स इंडोमेंट फंड कायम किए जाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म ने पंजाब इंडोमेंट फंड की तर्ज पर पाकिस्तान इंडोमेंट फंड बराए तालीम कायम करने की भी मंजूरी दी। इस फंड से कमजोर तबके के ज़हीन तलबा और तालिबात को वज़ाइफ दिए जाएंगे। नौजवानों को छोटे कर्जे देने की गर्ज से
وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے لیے خطیر رقم مختص کی گئی ہے۔ نوجوانوں کو آئی ٹی سمیت مختلف ہنر سکھانے اور 1 لاکھ مفت لیپ ٹاپ کی فراہمی کے لیے بھی رقم بجٹ میں مختص کی گئی ہے۔ آئی ٹی کے شعبے میں نیا کاروبار شروع کرنے والے نوجوانوں کی مالی مدد کی جائے گی۔ نوجوانوں کو کھیل کے میدان میں لانے اور سپورٹس سرگرمیوں کی حوصلہ افزائی کے لیے بھی فنڈ مختص کر دیے گئے ہیں۔ وزیر اعظم کی ہدایات کے مطابق خواتین کو مالی طور پر بااختیار بنانے کے پروگرام کے لیے بھی رقم رکھی گئی ہے۔ محمد انیس اظہر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ جی ناظرین، رپورٹ آپ نے ملاحظہ کی، اور کل بجٹ پیش ہونے جا رہا ہے اور آج پیش کی گئی ہے اقتصادی جائزہ رپورٹ۔ اسی حوالے سے کچھ بات کریں گے، ہمیں ماہر معاشیات توصیف زمان صاحب نے جوائن کیا ہے۔ السلام علیکم توصیف صاحب، بہت شکریہ آپ نے پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو وقت دیا۔ جناب سر، آج اقتصادی جائزہ رپورٹ پیش کی گئی ہے اور اس میں شرح نمو کے حوالے سے بھی وزیر خزانہ نے بات کی کہ تمام تر مشکلات کے باوجود 0.3% شرح نمو رہی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو تمام تر مشکلات تھیں ان پر قابو پانے کے لیے حکومت اقدامات بھی جاری رکھے رہی، اور اب بجٹ کے حوالے سے امید یہ ظاہر کی جا رہی ہے کہ ایک ایسا بجٹ پیش کیا جائے گا جو کہ عوام دوست بجٹ ہوگا۔ کیا کہیں گے، کیا مشکلات ہوں گی حکومت کو ایک عوام دوست بجٹ پیش کرنے میں، جبکہ بہت سارے اقتصادی چیلنجز کا بھی ہمیں سامنا ہے؟ اچھا، اس میں 2 چیزیں ہیں جن کو ہم غور کریں گے۔ ایک یہ کہ جو اکنامک سروے وہ فگر جو کہ خود حکومت نے ایشو کی ہیں، اچھا جو اکنامک سروے آج ایشو ہوا ہے اس کے مطابق پچھلے بجٹ میں حکومت نے کچھ ٹارگٹس رکھے تھے، جس طرح ابھی اگلی حکومت میں آنے والے میں ہم ٹارگٹ رکھ رہے ہیں، اس میں ساتھ ہی ساتھ انہوں نے ان ٹارگٹس کو جس طرح اس بجٹ میں یہ اناؤنس کر رہے ہیں کہ ہم نے یہ کرنا ہے، اسی طرح جو پچھلے بجٹ میں انہوں نے ٹارگٹس رکھے تھے، دیکھتے ہم یہ ہے کہ جو بھی انہوں نے ٹارگٹس رکھے تھے وہ اچیو نہیں ہوئے۔ 5% جی ڈی پی کا جو حکومت نے کہا تھا اچیو کرے گی، اس وقت 0.29 جو انہوں نے پریسائزلی اچیو ہوا۔ ایگریکلچر میں 3.9% کا کمٹ کیا تھا، اس وقت 1.6% ایگریکلچر میں اچیو ہوا ہے۔ انڈسٹریل گروتھ میں 7.4% کہا تھا اور -2.94% گروتھ آئی ہے۔ سروس سیکٹر میں 4% کہا تھا اور 0.9% گروتھ آئی ہے۔ ڈالر میں پچھلے سال 200 کے لگ بھگ ڈالر تھا، جو کہ اس وقت جو ہے 300 ٹچ کر کے اس وقت 300 کے اوپر پرائیویٹ مارکیٹ اوپن مارکیٹ میں ٹریڈ ہو رہا ہے۔ ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ جو حکومت نیکسٹ کمٹمنٹس کرنی جا رہی ہے بیسڈ آن دی پریویس پرفارمنس، کیا وہ اچیو کر سکے گی؟ دس از دی اونلی کوشچن۔ جو انسینٹیوز رکھے ہیں ایگریکلچر کے حوالے سے، مختلف نوجوانوں کے حوالے سے، دیٹ از ونڈرفل، امیزنگ، اپریشیٹڈ۔ دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ اچیو کر سکیں گے۔ توصیف زمان صاحب، آپ نے بالکل درست کہا کہ اہداف رکھے گئے بجٹ مالی سال 22-23 میں، اور جو پھر حالات پیدا ہوئے 2022-23 میں، ابھی ریسنٹلی ہم نے 9 مئی کے واقعات دیکھے ہیں، اس سے قبل ہم نے غیر معمولی بارشیں، سیلاب دیکھا، پھر آئی ایم ایف کی جانب سے 7واں ماہ چل رہا ہے، ابھی تک گم گم کی سچویشن ہے، شرائط پیش کی جاتی ہیں، ہم شرائط تسلیم کر لیتے ہیں اور اس کے اوپر اقدامات کر لیتے ہیں، لیکن پھر دوبارہ سے وہ ایک ڈسٹرسٹ کا ایلیمنٹ رہتا ہے، جو فورن انویسٹمنٹ ہے پاکستان میں آنے کے لیے، وہ ابھی تک مسائل کا شکار ہے، وہ آئی ایم ایف کی طرف دیکھتے ہیں۔ تو ان سارے فیکٹرز کو رکھتے ہوئے، سامنے رکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے جو کارکردگی رہی ہے، جو آج اقتصادی جائزہ رپورٹ پیش کی گئی ہے، اس کے حوالے سے اور آئندہ بجٹ کے حوالے سے ہم جتنی بھی چیزیں جن کو ہم فورس ہی کر سکتے ہیں، اس کے مطابق کیا سمجھتے ہیں چیلنجز ہیں، ان چیلنجز کے مطابق ریئل بجٹ پیش کیا جائے گا؟ اچھا، گزارش ایسی سی ہے کہ ماشاءاللہ اسحاق ڈار صاحب اور ہمارے پرائم منسٹر اور مسلم لیگ کی ابھی جو کولیشن گورنمنٹ ہے، یہ پچھلے کئی دہائیوں کا اوور آل ایکسپیرینس لے کے یہ حکومت میں آئے تھے، تو دے ہیو اے رچ ایکسپیرینس اینڈ ایکسپیکٹیشنز کہ معاملے کیا ہوں گے۔ ان سے زیادہ تجربے کار کوئی نہیں ہے، اور ایک جسے کہتے ہیں کلیکٹیو وزڈم بھی ان کے ساتھ ہے۔ اس وقت تمام کے تمام ادارے، ہر ایک کی کوشش یہ ہے کہ پاکستان کو ان مشکلات سے نکالا جائے، لیکن اس کے باوجود جو 3 ایریاز آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے، بہت ہی درست ایریاز آپ نے آئیڈینٹیفائی کیے۔ دیکھنا یہ ہے کہ جب ایک کلیکٹیو وزڈم بھی موجود ہے، سارے ادارے بھی ایک پیج پہ موجود ہیں، اور ساری کی ساری جماعتوں کا اتحاد بھی موجود ہے، تو پھر کیا وجہ ہے کہ سیلاب پہ قابو نہیں پا سکے ہم؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ پچھلے جو 30 سالوں کی حکومت تھی اس میں ہم فورس ہی نہیں کر سکے کہ آگے ہم پانی جو ہمارے پاس ہوگا ہم نے کیا کرنا ہے اس کا۔ تو دیٹ از بیڈ مینجمنٹ اور پلاننگ۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ جو 9 مئی کے واقعات ہوئے، وہ کیا محرکات تھے جن کی وجہ سے 9 مئی کے واقعات ہوئے تھے؟ اگر ہم نہیں دیکھیں گے تو ایسے کئی واقعات جو ہے مزید بھی رونما ہو سکتے ہیں۔ تیسرا آپ نے فرمایا آئی ایم ایف کی جو ہے گم اگو کیفیت، اسحاق ڈار صاحب سے زیادہ کسی نے آئی ایم ایف سے نیگوشیٹ نہیں کیا کبھی بھی۔ دے نو ان سائڈ، ہی نوز ان سائڈ آؤٹ
کہ IMF کیا چاہتا ہے اور کس طرح لے کے چلنا ہے. لیکن جب ہم اپنی کمٹمنٹس پوری نہیں کریں گے بیک ٹو بیک, اور جو ہم وعدے کرتے ہیں وہ نہیں کرتے, پہلے ہی ہوتا تھا کہ ہم کہتے تھے ہم کر دیں گے, وہ فنڈ ریلیز کر دیتے, پھر انہوں نے کنڈیشن رکھنا کیوں نہیں, کیونکہ ہم پورا نہیں کرتے تھے. اچھا, اس کے بعد یہ بھی ہوا کہ ہم جو فگرز دیتے تھے IMF کو وہ درست نہیں ہوتی تھی, ہمارے معاشرتی اشاریے. اس کی بنیاد پہ اس دفعہ انہوں نے کہا کہ آپ ساری چیزیں پہلے پوری کریں, اس کے بعد آگے چلتے ہیں. ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ جو IMF کے پاس جانے کے علاوہ ہمارے پاس کیا آپشنز ہیں. جی, اس وقت ایک پرائم منسٹر نے بہت احسن اقدام کیا کہ ہم نے IT کے شعبے میں کام کر دیں. IT کا وہ شعبہ ہے کہ جس سے ہم IMF میں جائے بغیر پروگرام میں ہم سکسس لا سکتے ہیں. لائف سٹاک اور ڈیری ڈیولپمنٹ, اگین حکومت نے کہا کسان پیکج اناؤنس کیا ہے, یہ یقیناً ایک ایسا شعبہ ہے جس سے مزید ہمیں IMF کے آلٹرنیٹیوز جو آ سکتے ہیں. IMF تو نی جرک افیکٹ ہے کہ جب ہمارے پاس کچھ نہیں بچتا تو ہمیں IMF کے پاس جانا ہے. یہ کہ جب اتنا نیشنل وزڈم موجود ہے تو وہاں پر ہمیں اپنی معیشت کی بنیادی ایشوز جو ہیں ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. اس بجٹ میں, آنے والے بجٹ میں, ہر دفعہ ہم کہتے ہیں کہ ہمیں مشکل حالات کا سامنا ہے. جب مشکل حالات کا سامنا ہی ہے تو مشکل فیصلے ایک دفعہ کر کیوں نہیں لیتے؟ توصیف زمان صاحب, یہ وہ مشکل فیصلے بظاہر جو ہمیں نظر بھی آتے ہیں اور قیمت بھی ادا کی ہے, سیاسی قیمت بھی ہوتی ہے اس کی, اور عوام بھی اس میں حکومت کا ساتھ دیتے ہیں, ریاست کا ساتھ دیتے ہیں. آپ کا بہت شکریہ, آپ نے وقت دیا پاکستان ٹیلی ویژن نیوز کو, اور آئندہ بجٹ کے حوالے سے اور جو اقتصادی رپورٹ پیش کی گئی اس پر بات کر رہے تھے. جو جس طرح کی صورتحال رہی ہے گزشتہ ایک سال کے دوران, جن چیلنجز کا ہمیں بطور قوم سامنا رہا, اور پھر عالمی اقتصادی صورتحال کے ساتھ بازاری کا بھی سامنا رہا, تو پاکستان میں بھی جو انویسٹمنٹ ہے اس حوالے سے جو ایکسپیکٹیشنز تھی وہ نہیں تھیں. پر ماضی کی حکومت میں جو پاکستان اور دوست ممالک کے تعلقات رہے ہیں وہ بھی ایک میجر فیکٹر رہا ہے. بالکل, اور اسی حوالے سے رضوان ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے رپورٹر ہیں ڈاکٹر محمد شاہد, جو اقتصادی امور پر گہری نظر بھی رکھتے ہیں اور رپورٹ بھی کرتے ہیں. بہت عرصے سے اس فیلڈ کے حوالے سے وہ رپورٹ کر رہے ہیں, تو یقیناً بہت سارے ٹینیورز انہوں نے دیکھے ہیں, اور بہت سارے ٹینیورز میں جو اقتصادی اتار چڑھاؤ ہے وہ انہوں نے دیکھا ہے. ان سے بات کر لیتے ہیں کہ وہ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں تمام تر اقتصادی صورتحال کو. ڈاکٹر شاہد السلام علیکم, بہت شکریہ سب سے پہلے تو کہ آپ اسٹوڈیو میں تشریف لائے. ڈاکٹر شاہد, اب ہم اقتصادی جائزہ رپورٹ کے حوالے سے بھی دیکھ رہے ہیں کہ اقتصادی جائزہ رپورٹ آج پیش ہو گئی ہے, اور اکنامک سروے جاری ہونے کے بعد جو مین شعبے ہیں ان کی کارکردگی کے حوالے سے اگر آپ سے میں جاننا چاہوں گی اقتصادی جو کارکردگی ہے وہ کیسی رہی حکومت کی, کیونکہ چیلنجز ہم نے دیکھا کہ بہت سارے چیلنجز رہے, لیکن حکومت نے بہرحال کوشش کی کہ جو معیشت ہے اس کو استحکام کی جانب لے کر آیا جائے, چاہے جو بھی اقدامات کرنا پڑے. جی, آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ جس طرح جب یہ حکومت اقتدار میں آئی تو ملک کو کئی معاشی چیلنجز کا سامنا تھا, اور اس سال کا جو اقتصادی سروے ہے جس کے اعداد و شمار ابھی جاری کیے گئے ہیں تو اس کے مطابق تو جو ٹارگٹس رکھے گئے تھے وہ تو اچیو نہیں ہوئے, لیکن اس ٹارگٹس کو اچیو نہ کرنے میں یا فیلئر میں حکومت کا اتنا رول نہیں ہے, کیونکہ اس سے زیادہ ایکسٹرنل فورسز اس میں انوالو تھے. جس طرح ہم نے بین الاقوامی سطح پر دیکھا کہ ایک سپر گلوبل کماڈیٹی سائیکل جس کو ہم کہتے ہیں, کہ بین الاقوامی جو تیل کی قیمتیں ہیں اس میں بے تحاشا اضافہ ہوا تھا. اس کے علاوہ جو رشین یوکرین کانفلکٹ تھا اس کی وجہ سے جو فوڈ گرینز تھی ان کی پرائسز بھی ایگزوربیٹنٹلی بے تحاشا اضافہ اس میں بھی آیا تھا. اس کی وجہ سے کچھ ایسوسیٹڈ جو سپلائی چین ڈسرپشنز تھے اس نے بھی کئی ممالک کے لیے اور بالخصوص ترقی یافتہ ترقی پذیر ممالک کے لیے جس میں پاکستان بھی شامل ہیں ان کی مشکلات کو اور بڑھا دیا. تو اسی لیے ہمیں صرف اندرونی چیلنجز کا سامنا نہیں تھا, ہمیں بیرونی چیلنجز کا بھی سامنا تھا. اور اندرونی سطح پر یہ جس طرح 2022 میں شدید سیلاب آئی تھی اور اس نے ایگریکلچر شعبے کو کمپلیٹلی ڈیمیج کیا تھا, لیکن اس کے باوجود بھی شرح نمو کا پازیٹیو آنا ایک اچھی بات ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو سروسز کا سیکٹر ہے اس میں بھی پازیٹیو گروتھ ہوئی ہے, الدو کم ہوئی ہے لیکن پھر بھی پازیٹیو گروتھ رپورٹ ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایگریکلچر میں بھی ویٹ اور جو میجر کراپس ہے ان کی پروڈکشن بھی ٹارگٹس تو اچیو نہیں ہے, لیکن پروڈکشن جو ہے وہ کافی بمپر ہوئی ہے ویٹ کی, تو اس وجہ سے ایگریکلچر کی گروتھ بھی ہمارے پاس پازیٹیو رہی ہے. تو اوورآل جو GDP کی شرح نمو ہے وہ پازیٹیو رہی ہے. اتنے چیلنجز کے باوجود GDP کا پازیٹیو ہونا میرے خیال میں ایک اچھی بات ہے, اور امید یہی کی جا رہی ہے کہ جو آئندہ مالی سال کے لیے جو اینول ڈیولپمنٹ پلان میں 3+ GDP کا گروتھ ریٹ رکھا گیا ہے اس کو اچیو کرنے میں انشاءاللہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ کامیاب ہو جائے گی. شاہد صاحب, چونکہ آپ نظر رکھتے ہیں تمام معاملات پر اور جو مین اہم شعبے ہیں اس حوالے سے آپ نے ذکر کیا ہے,
ایک تو یہ فرمائیے گا کہ اتحادی حکومت کی کارکردگی اوور آل گزشتہ ایک مالی سال میں کیسی رہی؟ دوسرا یہ کہ جہاں فیکٹرز آپ نے بتائے ہیں پوری دنیا میں اقتصاد بازاری رہی یا پھر کموڈٹی پرائسز اوپر گئی ہیں، تو اس سے پاکستان میں جو غیر ملکی زر مبادلہ کے ذخائر آتے ہیں جو تارکین وطن بھیجتے ہیں پاکستان، اس میں بھی کمی ہوئی، یہ بھی فیکٹر رہا ہے؟ بیسیکلی جو موجودہ اتحادی حکومت ہے، اگر آپ ترسیلاتی زر کی بات کریں تو یہ بھی زیادہ تر جو ڈیولپڈ اکانومیز ہے، یو ایس ہو گیا، برطانیہ اور یورپین کے ممالک ہو گئے، یا مڈل ایسٹ کے جو اکانومیز ہیں، وہاں پہ جو ہمارے ورکرز کام کر رہے ہیں وہ ریمیٹنسز بھیجتے ہیں. تو اگر وہاں پہ ریسیشنری ٹرینڈ چل رہا ہے یا کساد بازاری ہے یا سست روی ہے تو اس کی وجہ سے ظاہری بات ہے ان کی انکم پہ بھی اثر پڑتا ہے اور الٹیمیٹلی ہمارے ریمیٹنسز اس سے کم ہو جاتے ہیں. لیکن اس میں اس مطلب اتحادی حکومت کا یا پولیٹیشنز کا اتنا ہاتھ نہیں ہوتا، اس زیادہ تر ایکسٹرنل فورسز پہ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے. صحیح. موجودہ حکومت جو چیلنجز جن کو ان کو ورثے میں ملے تھے، فار ایگزامپل کہ پچھلی حکومت نے 6.1% کی گروتھ دی تھی لیکن وہ سسٹینیبل نہیں تھی. سسٹینیبل اس وجہ سے نہیں تھی کیونکہ اس کی وجہ سے ایک کریٹ ہوا تھا میکرو اکنامک امبیلنسز جس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ کا فسکل ڈیفیسٹ بھی بڑھ جاتا ہے، آپ کا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ بھی بڑھ جاتا ہے، آپ کا ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی بڑھ جاتا ہے. چونکہ ایک سائڈ سے ریمیٹنسز کم تھے، دوسری سائڈ سے ہم ایکسپینسو تیل رہے تھے کیونکہ ہماری انرجی کا زیادہ تر جو دار و مدار ہے، انحصار ہے، وہ جو امپورٹڈ ایکسپینسو فیول ہے اس کے اوپر ہے. تو ہم زر مبادلہ کا ایک سگنیفیکنٹ پورشن جو ہے وہ ہم اس پہ خرچ کر رہے ہیں. تو زر مبادلہ کے ذخائر کی کمی کی ایک بڑی وجہ یہ بھی تھی کہ ہمارا جو آئل امپورٹ بل تھا وہ کافی بڑھ چکا تھا. تو اس میں اس لحاظ سے کوئی اتنا جو اتحادی وہ ایکسٹرنل فورسز اس میں انوالو تھے. ان کو جو مالیاتی خسارہ ملا تھا، مالیاتی خسارہ پچھلے سال کے مقابلے میں کم ہوا ہے، ٹریڈ ڈیفیسٹ بھی کافی حد تک کم ہوا ہے. جو ہمارے ایف بی آر کے ریونیو ہے اس میں بھی 16% سے زیادہ کا اضافہ ہوا ہے. ایف بی آر نے جو ٹارگٹ رکھا تھا کہ نئے لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آنا ہے، 7 لاکھ کا انہوں نے ٹارگٹ رکھا تھا، اس کے مقابلے میں انہوں نے 9 لاکھ تقریباً 9,12,000 لوگوں کو ٹیکس نیٹ میں لے کے آئے. تو کئی شعبوں میں جو موجودہ اتحادی حکومت ہے انہوں نے کافی اچھی کارکردگی دکھائی. جو ہے اس کو کسی حد تک درست کرنے میں کامیابی جو ہے وہ اب نظر آنا شروع کیا ہے. شاید آپ ہمارے ساتھ اسٹوڈیوز میں ہی رہے گا. ہمارے ساتھ ماہر اقتصادی امور مرزا اختیار بیگ صاحب نے ہمیں جوائن کیا ٹیلی فون لائن پر. مرزا صاحب السلام علیکم. سر جی وعلیکم السلام. سر بہت شکریہ وقت دیا آپ نے. اقتصادی جائزہ رپورٹ بجٹ کل آ رہا ہے، کابینہ فیصلہ کرے گی اور ابھی تک جو اس سال مالی سال کی رپورٹ رہی، اس جو اعداد و شمار رہے، وزیر خزانہ اسحاق ڈار نے وزیر منصوبہ بندی کے ہمراہ وہ پوری رپورٹ پیش کی، سوالات کے جوابات دیے، جو فیکٹرز رہے انوالو آپ بھی ان سے آگاہ ہیں، ہم بھی آگاہ ہیں، پورا پاکستان پوری قوم اس سے آگاہ ہے، چاہے وہ انٹرنل ہوں یا ایکسٹرنل فیکٹرز ہوں. پاکستان کی معیشت کے لیے ایک مشکل سال رہا 2022-23. جی ہلو جی مرزا صاحب آپ ہمیں سن پا رہے ہیں؟ اب مرزا صاحب 2022-23 کافی مشکل سال رہا ہمارے لیے. جی ہاں 2024 کے لیے جو بجٹ پیش کیا جائے گا، جو تجاویز پیش کی گئی ہیں، آپ کی ملاقات بھی ہوئی، مختلف وفود نے ملاقات کی ہے، چیمبر آف کامرس کے وفود نے بھی اور تجاویز پیش کی ہیں. ہوپ فلی کیا توقعات ہیں بجٹ 2023-24 سے؟ دیکھیں اس بار جو بجٹ پیش کیا جا رہا ہے وہ حقیقتاً ایک بہت مشکل بجٹ ہے اور اس کے کئی وجوہات ہیں جو میں کوئکلی آپ سے ذرا ڈسکس کر لیتا ہوں. جی. ایک تو آپ آئی ایم ایف پروگرام کے ریویو میں جا رہے ہیں، لہذا آئی ایم ایف کی جو شرائط اب تک ہم نے پوری مانی تھی وہ شرائط کو آئی ایم ایف کہتا ہے بجٹ میں انکارپوریٹ کریں اور فائنانس بل کی حیثیت سے پارلیمنٹ سے اس کو پاس کرائیں تاکہ وہ تمام مستقل بنیاد پر ہو جائیں. کیونکہ پہلے جو ہم نے مانی تھی آئی ایم ایف کی وہ جون تک کی لی تھی کیونکہ آئی ایم ایف کا پروگرام جون تک تھا. لیکن اب آئی ایم ایف کہہ رہے ہیں فائنانس بل کی شکل میں مستقل بنیاد کے اوپر اس کو کر لیں. پہلی چیز جل بجٹ میں پتہ چلے کہ اس حد تک نازل کی، لیکن کیونکہ ملک کی معاشی صورتحال اتنی اچھی نہیں رہی، کیونکہ سیلاب سے ہماری معیشت کو بڑا ڈینٹ پہنچا ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی اور یہ جو آپ نے دیکھے گراؤ جلاؤ دھرنے جلوس لانگ مارچ، ان سے بھی ہماری اکانومی پولیٹیکل انسرٹنٹی بہت متاثر ہوئی ہے. لیکن آئی ایم ایف کو یقیناً ہم نے
وہ ہدایت جو ان سے وعدہ کیا ہے انشاءاللہ پورا کر کے دیں گے، کیونکہ حکومت، وزیر اعظم اور وزیر خزانہ کی یہ پوری دلی کوشش ہے کہ آئی ایم ایف کا پروگرام بحال ہو جائے اور ہم آئی ایم ایف کے پروگرام میں 90 اور 10ویں ریویو کو ایک ساتھ پاس کر کے دونوں کی قسطیں جو 2.25 بلین ڈالر بنتی ہیں ہم لے لیں۔ اب اس میں کچھ چیزیں اچھی ہیں جن کا ذکر کرنا بڑا اچھا لگتا ہے۔ پہلی چیز یہ کہ پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ جو ہیں، ترقیاتی منصوبے، جی وہ تقریباً 1100 ارب روپے کے بجٹ میں آ رہے ہیں، اور 1100 ارب روپے تقریباً پچھلے بجٹ کے مقابلے میں دوگنا ہے۔ اور یہ بڑی خوش بات ہے، کیوں پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروجیکٹ جو ہوتے ہیں وہی ملک میں روزگار لے کر آتے ہیں، ان سے غریبوں کو جابس ملتا ہے، پیسے جو ہیں یہ مارکیٹ میں آتے ہیں تو اکانومی کی ریل پیل ہوتی ہے۔ تو یہ ایک بڑی پازیٹیو بات ہے۔ ایف بی آر نے اس کے باوجود کہ ہم نے امپورٹ کے اوپر پابندیاں لگائی تھی، ایل سی کھولنے کے لیے ڈالر نہیں تھے، لہذا ہماری امپورٹ جو ہے وہ 50-60% کرٹیل ہوئی، جی لیکن اس کے باوجود ایف بی آر نے تقریباً 7,000 روپے کا بجٹ حاصل کر لے گا، 12 مہینے کی میں بات کر رہا ہوں، اور نیکسٹ ایئر کے لیے ان کو 9,000 روپے کا بجٹ دیا جا رہا ہے۔ تو یہ بڑا ایمبیشیس بجٹ ہے، اور ان حالات میں ایف بی آر کا بجٹ 11 مہینے میں اور 12واں مہینے میں انشاءاللہ 7,000 سے زیادہ حاصل کرنا بڑی خوش آئند۔ جو چیزوں میں ہمیں مایوسی ہوئی ہے اس میں جی ڈی پی گروتھ ہماری 0.29% رہی ہے صرف، جو نیگیٹو ہو گئی ہے تقریباً، تو ہماری گروتھ نہ ہونے کے برابر رہی۔ ایکسپورٹ میں 12% ڈکلائن ہوا، اور وہ 25 بلین ڈالر تک بمشکل رہے ہوں گے۔ جی اس سے پہلے ہمارا 31 بلین ڈالر تھا ایکسپورٹ، اسی طرح ریمیٹنسز بھی 31-32 بلین ڈالر تھی، وہ بھی کم ہو کے 22.7 بلین ڈالر پہ آ گئی ہیں۔ امپورٹ کو انہوں نے بڑا کامیابی سے کم کیا ہے، جو 70-80 بلین ڈالر تھے اس کو کم کر کے 51.2 بلین رکھا ہے، جبکہ یہ لاسٹ ایئر 72.3 بلین ڈالر تھی۔ تو یہ تو خوشائن بات ہے۔ اس کے بعد ایف ڈی آئی میں بھی کمی آئی ہے، 2 بلین ڈالر تھا۔ بالکل صحیح۔ اچھا مرزا صاحب، آج اقتصادی جائزہ رپورٹ بھی پیش کی گئی ہے، اور اس میں جو گزشتہ سال کے دوران جو بھی معاشی صورتحال رہی اس کا جائزہ لیا گیا ہے، ٹارگٹس کا بھی اس میں بڑے تفصیل سے اس میں بات کی گئی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کون سے ایسے شعبے ہیں جو گزشتہ سال میں جن پر اس طرح سے کام نہیں کیا جا سکا جیسے ہونا چاہیے تھا، اور آئندہ آنے والے سال میں بجٹ میں ان شعبوں پر خاص توجہ دینے کی ضرورت ہے کہ اگر ان پر ہم کام کریں اور ان پر فوکس رہے تو اکانومی بہتر ہو سکے گی؟ جی، پہلی چیز ایگریکلچر کو دوبارہ ریوائیو کرنا ہے۔ ایگریکلچر سیکٹر کو ہم نے نظر انداز کیا، اس سے ہمیں مار پڑی، 8 سے 10 بلین ڈالر کی ہمیں کھانے پینے کی اشیاء، گرین امپورٹ کرنے پڑے ہیں، جبکہ یہ اشیاء ہم ایکسپورٹ کرتے تھے۔ فرنس آئل کو ہمیں کم سے کم امپورٹ کرنا ہوگا، سب سے مہنگا فیول ہے، اور متبادل توانائی کے ذرائعوں پہ ہم نے بجلی پیدا کرنی ہوگی، جس میں سولر کو آج کل حکومت زیادہ انکریج کر رہی ہے، ونڈ پاور اور ہائیڈرو اور کوئلے سے بجلی پیدا کرنا جو سستی بجلی ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ مینوفیکچرنگ سیکٹر بھی ہمارا اس کی پروڈکشن اور اس کی ایکسپورٹ جو ہے کم ہوئی ہے۔ سن کے تعجب ہوگا آپ کو کہ ٹیکسٹائل سیکٹر مسلسل 90 مہینے 27% کم ہوا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم نے امپورٹ کی پابندیاں لگائی ہوئی تھی، را مٹیریل ہمارے نہیں آ رہے تھے۔ لیکن جو آنے والے وقت میں آئی ٹی سیکٹر ایک بڑی امید کی کرن ہے، اور وزیر اعظم نے آج آئی ٹی کے خصوصی اقدامات اعلان کرے ہیں۔ آئی ٹی کا سیکٹر 2.5 بلین ڈالر کا ہمارا ہے ماشاءاللہ، لیکن اب اس کو ٹارگٹ دیا 4.5 بلین ڈالر۔ آئی ٹی وہ سیکٹر ہوتا ہے جس میں نہ مشین امپورٹ کرنی ہے، نہ ہمیں گیس چاہیے، نہ بجلی چاہیے۔ اس میں ہمیں کمپیوٹر اور ایکسپرٹیز اور اس کی نالج چاہیے، اور آئی ٹی سیکٹر نوجوان ہمارے ان کا آپٹیمم یوٹیلائزیشن کریں تو انڈیا کے پاس تو 150 بلین ڈالر کا آئی ٹی سیکٹر ہے جو وہ یورپ امریکہ کو کیٹر کر رہے ہیں۔ تو پاکستان میں صلاحیتیں بھی موجود ہیں، انفراسٹرکچر بھی ہے، انٹرنیٹ فیسلٹی اور بینڈ وڈ سب چیزیں پاکستان میں موجود ہیں۔ ہم نے صرف پالیسی بھی بنانا ہے ایسی جس میں باہر سے
جن کا کام کریں فریلانسر، ان کی پیمنٹ کو ایزی سے ایزی طریقے سے چینلائز ہم کر سکیں اور فکس ٹیکس رجیم میں ہو، تاکہ یوتھ جو اپنے 3-4 مل کے اس طرح کی سروسز اگر آفر کرتے ہیں تو وہ آسانی سے وہ کر سکیں. تو یہ وہ سیکٹر ہیں جن کو آنے والے وقت میں آپ کو ترجیح دینی ہوگی اور اس کے خوشائند نتائج انشاءاللہ ہمیں ملیں گے. بالکل صحیح. بہت شکریہ مرزا اختیار بیگ صاحب. آپ پاکستان ٹیلی ویژن نیوز سے بات کر رہے تھے. اور نازیہ، سروسز سیکٹر کے حوالے سے مرزا صاحب کا یہی کہنا ہے کہ یہ وہ سیکٹر جس میں منیمم انویسٹمنٹ کے ساتھ آپ میکسیمم آؤٹ پٹ لے سکتے ہیں اور روزگار کے مواقع نہ صرف پاکستان کے نوجوانوں کو روزگار فراہم کیا جا سکتا ہے بلکہ پوری دنیا میں اپنی سروسز کے ذریعے ہم زر مبادلہ بھی حاصل کر سکتے ہیں. محمد شاہد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر محمد شاہد صاحب، پی ایس ٹی پی کی بات کی مرزا اختیار بیگ صاحب نے بھی، اور آئندہ بجٹ کے حوالے سے بھی بہت سارا ایکسپیکٹیشنز ہیں. نوجوانوں کی بڑی تعداد ہے پاکستان میں، اور اب تو ہوم بیس سروسز پوسٹ کووڈ یہ ایک طرح سے اب روٹین میٹر بھی ہے کہ آپ گھر پہ بیٹھ کے کام بھی کر سکتے ہیں، چاہے آپ کسی دفتر کا حصہ ہیں یا نہیں ہیں. انڈیویجولی بھی آپ سروسز کر سکتے ہیں. پی ایس ٹی پی جو ترقیاتی بجٹ رکھا گیا ہے 2023-24 کے لیے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ جی، یہ بالکل ڈاکٹر صاحب نے صحیح فرمایا، لیکن اگر ہمیں یاد ہو تو یہ پہلی دفعہ ابھی پی ایم ایل این کی گورنمنٹ نے 1000 ارب روپے سے پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام دیا تھا. اور کل بھی جو پرائم منسٹر نے اینول ڈیولپمنٹ پلان کی منظوری دی تھی تو اس میں بھی 1150 ارب روپے کا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام انہوں نے رکھا ہے. اور پرائم منسٹر نے انسٹرکشنز بھی دی تھی کہ اس میں نوجوانوں کے لیے اور بالخصوص خواتین کے لیے، ان کے نئے اسٹارٹ اپس کے لیے پارٹیکولر آئی ٹی سیکٹر میں ان کے لیے ٹھیک ٹھاک ایلوکیشن رکھی جائے تاکہ جو سروسز سیکٹر ہے اس کو فلرش کیا جائے. اور اگر ان لوگوں کو ہم باہر بھیج دیں یا آئی ٹی بیسڈ ایکسپورٹس ہم بڑھا دیں تو ملک میں ریمیٹنسز بھی آ سکتے ہیں. اور جس طرح آپ نے بتایا یوتھ ٹھیک ٹھاک جو جس کو ہم ڈیموگرافک ڈیویڈنڈ بھی کہتے ہیں، اگر آپ کے پاپولیشن کا زیادہ تر حصہ یوتھ پر مشتمل ہو تو اس کو آپ یوٹیلائز کر کے ڈیموگرافک ڈیویڈنڈ لے سکتے ہیں. اور جو نئے سینسس آئے ہیں ابھی تو میرے خیال میں اس طرح سے پبلک نہیں ہوئی، لیکن پاکستان کی آبادی کم از کم 25 کروڑ تک پہنچ جائے گی، 250 ملین تک، اور اس میں 60% جو ہے وہ یوتھ ہے. تو یوتھ کو ٹارگٹ کرنا ہے، آئی ٹی کے سیکٹر میں ان کو ٹریننگ دینی ہے، خواتین کے لیے نئے اسٹارٹ اپس کا جو ہے اس کے لیے لوکیشن کرنی ہے. اور اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے جو آئندہ آنے والا بجٹ ہے پی ایس ڈی پی کے اندر تعلیم کے بجٹ پر ٹھیک ٹھاک فوکس کیا ہوا ہے. اور اس کے لیے جو مختص رقم ہے اس میں تقریباً 131% تک انہوں نے بڑھوتری کا ایک تخمینہ لگایا ہے کہ ہم اس کو بڑھائیں گے. تو اس کی وجہ سے جو ڈیموگرافک ڈیویڈنڈ ہے یا جو اس کو ہم ایکچولائز کر سکتے ہیں، اور جو یوتھ بلج ہے اس کو بھی ہم پروڈکٹیو بنا سکتے ہیں. کیونکہ یوتھ کو پروڈکٹیو بنانے یا بنائے بغیر ہمارے پاس کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے، کیونکہ یہ پھر ہمارے ایسٹس نہیں بن جائیں گی، یہ ہمارے لیے ایک لائبلٹی بن جائے گی. تو فوکس یوتھ پہ ہی کرنا ہے تاکہ ہم ان کو معاشرے کے پروڈکٹیو ایسٹس بنا سکیں. بالکل صحیح، فوکس ہمیں یوتھ پر ہی کرنا ہے. شاہد آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. اس وقت ہمارے نمائندہ رانا افتخار احمد نے ہمیں جوائن کیا ہے، ان سے کچھ بات کر لیتے ہیں آج پیش ہونے والی اقتصادی جائزہ رپورٹ کے حوالے سے. رانا افتخار، آج اقتصادی جائزہ رپورٹ پیش کی گئی ہے، ہمارے ناظرین کو آگاہ کیجیے گا اہم نکات کیا رہے اس اقتصادی جائزہ رپورٹ کے، اور جو وزیر خزانہ نے نیوز کانفرنس کی ہے اس کی تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. جو رواں مالی سال ہے 2022 اس کی اقتصادی رپورٹ وزیر خزانہ اشفاق ڈار نے اپنی اقتصادی ٹیم کے ہمراہ اسلام آباد میں پیش کیا، جس میں انہوں نے بتایا کہ جب موجودہ حکومت اتحادی اقتدار میں آئی تو مالی طور پر ملک کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا تھا. اوپر سے پھر سیلاب آ گیا، بدترین سیلاب کی وجہ سے معیشت کو بہت زیادہ نقصان ہوا. جو سیاسی معاملات رہے ملک کے، اس نے بھی معیشت کو متاثر کیا. اس کا جو عالمی سطح پر گزاری کے اثرات بھی دیکھے گئے، جس کی وجہ سے موجودہ حکومت نے جو ٹف ڈیسیژن لے، کیونکہ جو پچھلی حکومت تھی اس نے آئی ایم ایف کے ساتھ ایک معاہدہ کیا تھا اور جسے اس نے توڑ دیا، اس پر عمل درآمد نہ ہو سکا، جس کی وجہ سے جو موجودہ حکومت ہے اس کو ٹف ڈیسیژن لینا پڑے، جس کی وجہ سے جو مالی طور پر مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. اس کے باوجود حکومت نے میکرو اکنامک استحکام کے لیے اب جو معیشت ترقی کے راستے پر آ گئی کہا کہ جب سنبھالی تو بہت زیادہ مشکل صورتحال تھی. اگر انہوں نے کہا کہ ہم ذمہ داری نہ نبھاتے تو یہ پاکستان جو ہے سری لنکا بھی بن سکتا، لیکن موجودہ حکومت نے ایسے اقدامات کیے جن کی دولت ملک کے جو دیوالیہ ہونے سے بچا. انہوں کا جو
राना इफ्तिखार अहमद, अपनी पोजीशन थोड़ी सी बेहतर कीजिए ताकि आपकी आवाज़ हमारे नाजरीन तक, हमारे सामीन तक क्लियरली पहुंच सके। जी वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि जब हम आए तो माली तौर पर बहुत ज़्यादा मुश्किलात थी, पाकिस्तान के डिफ़ॉल्ट होने की बातें की जा रही थी, लेकिन मौजूदा हुकूमत के इक़दाम की बदौलत मुल्क मुश्किलात से ना सिर्फ निकला बल्कि बहाली के रास्ते पर भी हमने इस मुल्क को डाला है। उन्होंने भी कहा कि जो मालियाती ज़रूरियात थी वो भी हमने पूरी की हैं फाइनेंसिंग के हवाले से, और मुश्किल जो IMF के साथ गुज़श्ता हुकूमत ने वादे किए थे उनको हमने पूरा किया है, जिसकी वजह से जो मुश्किलात हैं उनसे निकले हैं। और आइंदा के लिए जो है वो तरक्की का हदफ हमने 3.5% रखा है। रवां साल जो इक़्तिसादी अहदाफ है वो जो GDP है वो 0.29% रही, लेकिन आइंदा जो इक़दाम किए गए हैं उनकी बदौलत जो तरक्की की शरह वो 3.5% तक होने का इम्कान है। जी बहुत शुक्रिया राना इफ्तिखार अहमद, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे आज होने वाली सारी जायज़ा रिपोर्ट के हवाले से जो न्यूज़ ब्रीफिंग थी। डॉक्टर मोहम्मद शाहिद, हम देख रहे हैं 2022 में जब ये इत्तेहादी हुकूमत आई, इससे कबल पाकिस्तान की तारीख के 76% कर्जे हासिल किए गए जिनको पे बैक भी करना था, फिर उनके ऊपर इंटरेस्ट रेट भी हमें पे करना था। आइंदा माली साल के लिए बजट बनाना खासा मुश्किल टास्क था, तब भी था, एक दफ़ा फिर मुश्किल है। वज़ीर ख़ज़ाना कह रहे हैं कि हमने सम जो है उसको अब दुरुस्त कर दिया है, इशारे अब प्लस पॉइंट की तरफ आ रहे हैं, LCs खुल रही हैं, साथ साथ जो इंपोर्ट पर पाबंदी थी उस हवाले से भी अब फ्रेमवर्क तैयार कर लिया गया है। साथ साथ हमने कुछ ऐसी इंडस्ट्रीज़ जो साबका हुकूमत ने जिनको इंडस्ट्री का दर्जा दिया और फिर वहाँ से उस तरह से रोज़गार जनरेट नहीं हुआ, इनकम नहीं हुई, जैसे हम रियल स्टेट इंडस्ट्री की बात कर लें प्रोडक्शन के हवाले से, फिर पाकिस्तान और CPEC के अंदर आने वाले जितने भी इंडस्ट्रियल जोन से उनकी तामीर में सुस्त रवि रही। तो आइंदा माली साल को आप कैसे देखते हैं 2023-24 को, इसमें टैक्स नेट में लाने के लिए रियल स्टेट इंडस्ट्री को भी, साथ साथ ताजिर बरादरी को भी? जैसा कि आपने बताया पिछले साल ये दूसरा बजट है इस हुकूमत का, तो पिछले साल भी जो ओवरऑल इक़्तिसादी सूरत हाल थी वो इतनी कोई खुशाइन नहीं थी, और इस साल भी जिस तरह आपको लग रहा है और है भी, हकीकत भी यही है कि मुल्की सतह पर भी और बैनुल-अक़वामी सतह भी एक रिसेशनरी ट्रेंड है। और अगर आप IMF की आउटलुक देख ले, अगर आप वर्ल्ड बैंक के आउटलुक देखें, अगर आप वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के आउटलुक्स देख ले, तो ओवरऑल ग्लोबली एक रिसेशनरी ट्रेंड चल रहा है। तो ये सिर्फ नहीं है कि अब सिर्फ पाकिस्तान के लिए इस वक्त मुश्किलात है, लेकिन फिर भी जो आज इक़्तिसादी जायज़ा रिपोर्ट पेश करते हुए वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि हम कोशिश करेंगे कि मईशत के मुख्तलिफ़ सेक्टर को एकोमोडेट किया जाए। जहाँ तक रियल इस्टेट की बात की है, उसको टैक्स नेट में लाने की बात की है, तो असल में पाकिस्तान में बहुत सी चीज़ें जो इकनॉमिक फंडामेंटल्स है उनकी वायलेशन होती है। इनफॉर्मल इकानमी है, लोगों के पास जो पैसा है उन्होंने या तो रियल एस्टेट में इन्वेस्ट किया है या जो कि जहाँ पे टैक्स का जो रेट है वो काफ़ी कम है। और इसके अलावा अगर थोड़ी सी गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा हो जाती है तो लोग प्रोडक्टिव एसेट से पैसे निकाल के या तो गोल्ड में इन्वेस्ट कर लेते हैं या डॉलर परचेज़ कर लेते हैं, जो अभी हमने देखा कि डॉलर का की जो रियल वैल्यू है ये नहीं है, जिसको हम रियल इफेक्टिव एक्सचेंज रेट कहते हैं, रीर उसको हम इकनॉमिक्स में कहते हैं। तो वो अभी भी जो आज की जो डॉलर रेट है ये मसनूई तौर पर ऊपर है, और उसकी बहुत बड़ी वजह भी ये गैर यकीनी कुछ सूरत हाल है या सियासी अदम इस्तेहकाम है। तो ये चीज़ें अगर एक दफ़ा सेटल हो जाए, अगर माशी सियासी इस्तेहकाम आ जाए, तो उसके बाद ये जो मईशत के डिफरेंट सेक्टर है जिसमें ज़्यादातर इनफॉर्मल इकानमी है उनको फॉर्मल करने की ज़रूरत है, उनकी डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत है। उसमें रियल सेक्टर भी आ रहा है कि उनकी डॉक्यूमेंटेशन हो जाए और जो उसकी रियल वैल्यू है उसको कैलकुलेट करके उसके ऊपर टैक्स लगा दिया जाए, ताकि लोग जो लोग करोड़ों और अरबों रुपए कमा रहे हैं वो टैक्स नेट में उनको लाया जाए। क्योंकि जो फिक्स्ड इनकम ग्रुप है, जो तनख्वाहदार तबका है, उसको तो आप एट सोर्स टैक्स काट लेते हैं, टैक्स एवजन का तो वहाँ पे कोई कंसेप्ट है ही नहीं। तो या तो बिजनेस कम्युनिटी है या जो कंस्ट्रक्शन या रियल एस्टेट से जो लोग वाबस्ता है उनको टैक्स लाने में टैक्स नेट में लाने की ज़रूरत है वहाँ। बिल्कुल जी, उनको भी टैक्स नेट में लाने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया डॉक्टर मोहम्मद शाहिद, आपने हमें स्टूडियोज़ में ज्वाइन किया और बजट के हवाले से जो माली साल है उसके हवाले से बड़ी तफसील से बात की। और रिजवान, हम ये देख रहे हैं कि चैलेंजेस बेशक मौजूद हैं, लेकिन हुकूमत फिर भी अपनी जगह पर कोशिश कर रही है कि इन तमाम तर चैलेंजेस के बावजूद मईशत को दुरुस्त सिमत में लेके जाया जा सके और जो आवाम है उस पर बोझ ना डाला जा सके। प्रोग्राम में आगे बढ़ेंगे जी, और यहाँ आपको बताएं कि वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का ये कहना है कि तापी गैस पाइपलाइन मनसूबा खित्ते में ताउन और खुशहाली की नई राहें खोलेगा।
तमाम मुतल्लिका हुकाम तापी मंसूबे से मुतल्लिक प्लानिंग और अमल दरामद को तेज़ करें। इस्लामाबाद में पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के दरमियान तापी मुश्तरका अमल दरामद मंसूबे पर दस्तखत की तकरीब का अहवाल बताएंगे असद यार खान। पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के दरमियान तापी मुश्तरका अमल दरामद मंसूबे पर दस्तखत की तकरीब इस्लामाबाद में हुई। पेट्रोलियम के वज़ीर मुमलिकत डॉक्टर मुसद्दिक मलिक और तुर्कमेनिस्तान के वज़ीर मुमलिकत ने समझौते पर दस्तखत किए। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ भी तकरीब में मौजूद थे। तापी खित्ते के मुल्कों को पाइपलाइन के जरिए गैस की फराहमी का अहम मंसूबा है, जिससे अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत मुस्तफीद होंगे। इस मौके पर तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि तापी गैस पाइपलाइन मंसूबे पर फ्रीकैन के दरमियान बामी इत्तफाक़ राय से मुआहिदा तय पाया है। ये मंसूबा खित्ते में इलाकाई ताउन और खुशहाली की नई राहें खोलेगा। Today, because of international circumstances, energy has become a real challenge. For a developing country like Pakistan, we have to negotiate with this challenge through imaginative policies and speedy action. I have no doubts that TAPI will bring an era of regional cooperation and regional prosperity. वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तापी मुश्तरका अमल दरामद मंसूबे पर समझौते को अहम पेशरफ करार दिया और मुतल्लिका हुकाम को हदायत की कि वो इसकी प्लानिंग और अमल दरामद के हवाले से फौरी इक़दाम करें। वज़ीर आज़म ने इस यकीन का भी इज़हार किया कि तापी गैस पाइपलाइन मंसूबा पाकिस्तान और तुर्कमेनिस्तान के दरमियान दो तरफ़ा ताल्लुकात और बाहमी ताउन के फ़रोग़ में कलीदी किरदार अदा करेगा। असद यार खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत जब 2022 में इक़्तिदार में आई तो मुल्क को कई माशी चैलेंजेस का सामना था। सियासत की बजाय रियासत बचाओ का बयानिया लेकर हुकूमत ने इन माशी चैलेंजेस से मुश्किलात से निपटने का चैलेंज कबूल किया। तफसील बता रहे हैं मोहम्मद शाहिद। गुज़श्ता हुकूमत की ख़राब माशी पॉलिसियों, मालियाती बदइंतज़ामी और इक़्तिसादी तरक्की के लिए कोई फ्रेमवर्क न होने के बायस मुल्क की मईशत बुरी तरह मुतासिर हुई। मौजूदा हुकूमत को विरसे में सुकड़ती मालियाती पोजीशन, महंगाई का तूफान, तिजारती खसारा, अंदरूनी और बैरूनी अदायगियों का बढ़ता हुआ बोझ और तवानाई के शोबे में मौजूद बहरान समेत मुतअद्दिद चैलेंज दरपेश थे। अब जो हमें बहरान विरसे में मिला, इसकी दो वजूहात थी। एक, इंतहा दर्जे की मिसमैनेजमेंट की गई, इनकॉम्पिटेंस थी, और दूसरे 2018 और 22 के दरमियान पाकिस्तान की तरक्की का कोई रोड मैप नहीं था। डे टू डे गवर्नेंस की जाती थी, ना कोई 3 ईयर प्लान था, ना कोई 5 ईयर प्लान था, ना कोई लॉन्ग टर्म प्लान था। नतीजा ये है कि हम ड्रिफ्ट करते रहे, जिधर भी हवा का जोर आया उस तरफ मईशत चली गई, और इसके नतीजे में पाकिस्तान की वो सारी मईशत की बुनियादें जिन्हें 13-18 में मजबूत करके खड़ा किया गया था, वो सब मुतासर हुई। मौजूदा हुकूमत ने मईशत की बहाली के लिए मालियाती नज़म व ज़ब्त, पुरतायश अशिया की दरामद पर पाबंदी और IMF प्रोग्राम की बहाली जैसे मुतअद्दिद सख्त और गैर मकबूल फैसले किए। इत्तेहादी हुकूमत ने मईशत के मुख्तलिफ शोबों के लिए मराहत का ऐलान भी किया, जिनमें ज़राअत, सनत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और बरामदी शोबे शामिल है। यहाँ पर हम ये कोशिश कर रहे हैं कि इंटरनेट फॉर ऑल के मंसूबे को प्रमोट करें, नौजवानों को डिजिटल लिटरेसी दें, अपने निज़ाम तालीम को डिजिटल एजुकेशन से हम आहंग करें। वहीं हम नेशनल सेंटर्स ऑफ टेक्नोलॉजी, जिनमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, साइबर सिक्योरिटी, क्लाउड कंप्यूटिंग, ऑटोमेशन, रोबोटिक्स, जो हमने 2017-18 में कायम किए थे, उनको सेकंड फेज़ में लेकर जाएंगे, और इसके साथ नए ऑटोमेशन के सेंटर्स या टेक्नोलॉजी के सेंटर्स हम कायम कर रहे हैं। मुल्क की मईशत सैलाब से भी बुरी तरह मुतासिर हुई और हुकूमती महसूलात में नुमाया कमी आई। ताहम माली वसाइल की कमी के बावजूद नौजवानों के लिए लैपटॉप स्कीम, इंटर्नशिप प्रोग्राम, IT स्टार्टअप और खवातीन को बाइख्तियार बनाने की कई प्रोग्राम शुरू किए। गरीब तबके को रिलीफ देने के लिए बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम का बजट 360 अरब रुपए से बढ़ाकर 400 अरब रुपए कर दिया गया। मोहम्मद शाहिद, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद।
پائیدار معاشی استحکام کے پیش نظر حکومت نے زرعی شعبے کی ترقی کے لیے تاریخ ساز اقدامات کیے ہیں۔ شدید سیلاب کے باوجود گندم کی بمپر پیداوار حکومتی اقدامات کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ آئندہ مالی سال میں بھی گرین ریولیوشن 2.0 کی بنیاد رکھی جا رہی ہے۔ تفصیلات بتا رہے ہیں رانا شہزاد السلام۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی قیادت میں اتحادی حکومت نے زرعی شعبے پر خصوصی توجہ دی تاکہ غذائی تحفظ کو یقینی بنانے کے ساتھ ساتھ معیشت کو جلد سے جلد اپنے پیروں پر کھڑا کیا جا سکے۔ وزیر اعظم نے 1800 ارب روپے مالیت کا ملکی تاریخ کا سب سے بڑا کسان پیکج دیا، جس کے تحت کسانوں کو سبسڈی پر کھاد اور معیاری بیج فراہم کیے گئے۔ ملک بھر میں زرعی ٹیوب ویلز کو شمسی توانائی پر منتقل کرنے کے پروگرام کا آغاز کیا گیا۔ اس کے ساتھ کسانوں کو سستی بجلی فراہم کی گئی۔ زرعی آلات کی فراہمی کے لیے جامع پروگرام مرتب کیا گیا۔ زرعی ترقیاتی بینک کے ذریعے کسانوں کو گزشتہ سال کے مقابلے میں آسان شرائط پر زیادہ قرضے فراہم کیے جا رہے ہیں۔ ان تمام اقدامات کے نتیجے میں ملکی زرعی پیداوار میں نمایاں اضافہ دیکھا گیا۔ سیلاب کے باوجود گندم کی بمپر پیداوار ہوئی۔ گندم کی پیداوار 5.4% اضافے کے ساتھ 2.76 کروڑ ٹن رہی، جو گزشتہ سال کے مقابلے میں 95 لاکھ ٹن زائد ہے۔ اسی طرح گنے کی فصل، لائف سٹاک، جنگلات اور ماہی گیری کے شعبوں کی پیداوار میں بھی خاطر خواہ اضافہ ہوا۔ حکومت زراعت کے شعبے میں جدت لانے، پیداوار میں اضافے اور فی ایکڑ لاگت میں کمی لانے کے لیے ٹھوس اقدامات کر رہی ہے۔ رانا شہزاد اسلام، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اور گھریلو خواتین کا کہنا ہے کہ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں اشیاء خورونوش کی قیمتوں میں نمایاں کمی کی جائے تاکہ عام آدمی کو ریلیف مل سکے۔ گھریلو خواتین کی آئندہ مالی سال کے بجٹ سے کیا توقعات ہیں، بتا رہی ہیں وردہ سلیم۔ نیا بجٹ جو آ رہا ہے، ہم چاہتے ہیں کہ عوام کے لیے تھوڑا سا ریلیف ہونا چاہیے۔ اس میں چینی، آئل، کھانے پینے کی جو خود نوش کی ڈیلی کی چیزیں ہیں، ان میں اتنی سبسڈی ہونی چاہیے کہ غریب بندے کا کوئی چولہا جل سکے۔ جو بجٹ آ رہا ہے ہونا تو یہی چاہیے کہ سب کو فیسلٹیز دی جائے، اسپیشلی دال، چینی، آٹا، سب سے زیادہ تو انہی چیزوں کا کنسیڈر ہوتا ہے، انہی چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ حکومت سے اپیل کر رہی ہوں کہ ہمیں نا مہنگائی میں ذرا ریلیف دیں، مہربانی ہوگی۔ ہمیں امید ہے کہ آپ انشاءاللہ تعالیٰ کام کریں گے۔ جو حکومت چلے گئی انہوں نے تو بیڑا غرق کر دیا عوام کا، آپ سے ہمیں امید ہے۔ بلوچستان کے لوگوں کو بھی مالی سال 2023-24 کے بجٹ سے بہت امیدیں وابستہ ہیں۔ عام صارف فرینڈلی بجٹ چاہتا ہے۔ صوبے کے عام آدمی کی بجٹ سے امیدیں اور تجاویز کیا ہیں، یہ بتائیں گے کوئٹہ سے وقار احمد۔ بجٹ کسی بھی حکومت کے لیے چیلنج سے کم نہیں۔ مئی میں انفلیشن ریٹ 38% تک کیوں جا پہنچا؟ عوام کو وجوہات سے غرض نہیں، عام آدمی صرف مہنگائی سے ریلیف اور بیلنس بجٹ چاہتا ہے۔ میں ایسا بجٹ چاہتا ہوں کہ عوام کے لیے جو ہے آسانی پیدا ہو جائے، کنزیومر فرینڈلی ہو، تاکہ جو ضروریات زندگی کی تمام اشیاء ہیں وہ کم از کم اس کی رینج میں ہوں، کچن اچھا چلتا رہے، باقی تمام چیزیں جو ہیں جو ریچ سے باہر ہوتی چلی جا رہی ہیں وہ کم از کم ریچ میں رہیں، اور انفلیشن ریٹ جو ہے جو بہت بڑھتا چلا جا رہا ہے وہ کم از کم کچھ کنٹرول ہو سکے۔ ہماری اس گورنمنٹ سے 90% امید ہے، 100% امید ہے کہ اس کو انشاءاللہ تعالیٰ بہتر کرے گی۔ عام آدمی کو ریلیف ملے، غریبوں کو ریلیف ملے۔ عوام ہے ان کو صرف جو کھانے پینے کی جو روزمرہ کی جو اشیاء ہیں ان میں جو ہے وہ ریلیف مل سکے۔ فسکل ایئر بجٹ وہ پلاننگ ہے جو آمدنی اور اخراجات کو مد نظر رکھتے ہوئے تیار کیا جاتا ہے۔ ایک متوازن بجٹ وہی ہوتا ہے جس میں انکم اخراجات کے برابر ہوں یا اس سے زیادہ، لوگ ملازمت پیشہ ہوں یا بزنس سے وابستہ، سبھی سرپرائز بجٹ چاہتے ہیں، لیکن سمجھنے کی یہ بھی ضرورت ہے کہ موجودہ معاشی صورتحال میں بجٹ کتنا بڑا چیلنج ہے۔ وقار احمد، PTV نیوز، کوئٹہ۔ وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر بلال ازرکیانی نے کہا ہے کہ حکومت مشکلات کے باوجود عوام کو ہر ممکن ریلیف فراہم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ عوام کے حقیقی مسائل کا حل کل پیش کیے جانے والے بجٹ میں نظر آئے گا۔ رپورٹ کر رہے ہیں شاہ رخ شفیق۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے وزیر اعظم کے کوارڈینیٹر معیشت اور توانائی بلال ازرکیانی نے کہا کہ حکومت معاشی حالات کو بہتر کرنے کے لیے بھرپور کام کر رہی ہے۔ گزشتہ حکومت جاتے ہوئے ملک کو دیوالیہ کرنے کی جانب دھکیل کر گئی۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے اتحادی حکومت کی مشاورت سے مشکل فیصلے کر کے ملک کی معیشت کو بہتری کی جانب گامزن کیا اور ملک کو دیوالیہ ہونے سے بچایا۔ ان کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت کی ترجیح زر مبادلہ کے ذخائر میں اضافہ اور معاشی استحکام ہے۔ موجودہ حکومت نے تینوں چیزیں بیلنس کی گئیں کہ ملک دیوالیہ نہ ہو۔ ان حالات میں بھی جو ممکن ریلیف دے سکتے تھے عوام کو دیا۔ کسان پیکج کے تھرو 1800 ارب روپے دینا تھا، جو کہ ایک وجہ بنی کہ اس سال الحمدللہ 2 کروڑ 72 لاکھ میٹرک ٹن کی
गंदम की पैदावार हुई। बिलाल अजहर कियानी ने कहा कि 2018 से कबल मुल्क तरक्की की राह पर गामजन था, फिर ऐसे लोगों को मुसल्लत किया गया जिन्होंने दानिस्ता आवाम को महंगाई के चुंगल में फंसाया और मुल्क पर रिकॉर्ड कर्जे लाद दिए गए। उन्होंने कहा कि वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुख्तलिफ मुल्कों के दौरे करते हुए सफारती ताल्लुकात बहाल किए। उन्होंने कहा कि हुकूमत नौजवानों और कारोबारी अफराद को खुसूसी मुराद फराहम कर रही है। आरटी एक्सपोर्ट को 4.5 अरब तक बढ़ाए जाने का हदफ है। 2018 से 22 में उन सफारती ताल्लुकात की जो तबाही की गई, जिसमें मुल्क को तनहा करने की बाकायदा एक मुनज़्ज़म कोशिश नज़र आई, उसके नतीजे में डिप्लोमेटिक तो हमें डैमेज हुआ ही, एक इकनॉमिक डैमेज भी हुआ, और वो सफारती ताल्लुकात भी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बहाल किए। हमें भी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स की ज़रूरत है, ये आपको बजट में भी नज़र आएगी, और अदरवाइज भी जो एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स हैं और जो कंसल्टेशन है स्टेट बैंक के साथ, IT इंडस्ट्री के साथ मिलकर हल करने की हमारी कोशिश पहले भी रही है और आइंदा भी रहेगी। उन्होंने कहा कि मुल्क में सियासी इस्तेहकाम के बगैर मुआशी इस्तेहकाम मुमकिन नहीं है। अवाम की हकीकी नुमाइंदा हुकूमत से ही मुल्क तरक्की की राह पर गामजन हो सकता है। शाहरुख शफी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। मुआविन खुसूसी कानूनी इस्लाहात इरफान कादिर कहते हैं जजेस के मामले सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाते हैं, लेकिन नैब भी देख सकता है। कानून सबके लिए बराबर है, कोई भी मुकद्दस गाय नहीं। उन्होंने कहा कि अलकादर ट्रस्ट से मुतल्लिक शवाहिद सामने आ गए हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं वकार हैदर। मुआविन खुसूसी बराए कानूनी इस्लाहात इरफान कादिर की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहते हैं कानून का इत्तलाक होने से पहले कानून साजी को नहीं रोका जा सकता। उन्होंने कहा इंसाफ सबके लिए और एहतिसाब सबका होना चाहिए। बोले जजेस की ऑडियो लीक्स पर हुकूमत ने कमीशन बनाया जिसे काम करने से रोका गया। वो अपने आप को कमीशन के सामने अपनी इनोसेंस भी साबित कर सकते थे और कमीशन के सामने उनको ये मौका था मौक़िफ़ पेश करें, और अगर कमीशन में रिपोर्ट फेवरेबल आ जाती तो फिर तो ना तो मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जाएगा और ना ही फौजदारी जो हमारे इदारे हैं जो करप्शन वगैरह से डील करते हैं उधर मामला जाएगा। वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जब फैसले आए डिस्क्वालिफिकेशन के या और लोगों के ख़िलाफ़ और तबकों के ख़िलाफ़ मामलात आए तो कोई कमीशन नहीं बनाया जाता, बल्कि सीधा कहा जाता है कि अब इनके केसेस जो हैं वो तफ्तीशी अदारों में डाल दिए जाएं। इरफान कादिर ने कहा कादिर ट्रस्ट के हवाले से मजीद शवाहिद सामने आए हैं। इसके अलावा साबिक वज़ीर आज़म की फैमिली को बहुत सारे महंगे तोहफे भी मिले हैं। काफ़ी बड़ी तादाद में अकाउंट्स मिले हैं। साबिक वज़ीर आज़म साहब की जो बेगम साहिबा हैं उनकी एक दोस्त हैं, फ़रत शहज़ादी उनका नाम है, और उनके मियाँ साहब हैं, तो उनके अकाउंट में 4.5 अरब रुपए की ट्रांजैक्शंस जो हैं मज़ीद मिली हैं। बहुत सारी और एक्सपेंसिव गिफ्ट्स जो हैं जो कि हमारे जो साबिक वज़ीर आज़म हैं उनके जो दोस्त अहबाब या उनके अपने जो फैमिली के लोग हैं उनको कुछ डोनेशंस आई जो कि कैश में थी, काइंड में थी, तो वो एविडेंस भी आया है। इरफान कादिर ने कहा हम अदलिया और पार्लियामान के साथ खड़े हैं, लेकिन हम उन लोगों के साथ नहीं जो फर्दे वाहिद और हम ख्याल लोगों के साथ हैं। उन्होंने कहा भुट्टो की फांसी समेत अदलिया ने जितने भी गलत फैसले किए सब वापस होने चाहिए। वकार हैदर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। बैरिस्टर मोहसिन शाहनवाज रांझा कहते हैं कि तोशाखाना केस में कार्रवाई इलेक्शन एक्ट के तहत नहीं बल्कि स्पीकर को भिजवाए गए रेफरेंस के नतीजे में शुरू हुई। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मोहसिन शाहनवाज रांझा ने कहा कि चेयरमैन PTI के वकील का कहना है कि इलेक्शन कमीशन 120 दिन के बाद गोशवारों पर कार्रवाई नहीं कर सकता। उन्होंने कहा कि दिनों का तो सवाल ही नहीं, चोरी का तो जब पता चलेगा उसी वक्त कार्रवाई होगी। जब चोरी का पता चलेगा तो तभी तो चोरी के खिलाफ कार्रवाई होगी। अगर चोरी का पता ही ना लगे और चोरी दबा ली जाए और उसके बाद उसका जब पता लगे कहा जाए कि नहीं वक्त जो था वो गुजर गया, अब चोर जो है वो साफ हो गया, ईमानदार हो गया, तो यह तो कानून में कहीं नहीं लिखा। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला मौजूद है, इन द फील्ड है। उस सुप्रीम कोर्ट के फैसले की मौजूदगी में अब गुंजाइश नहीं है कि यहाँ पर क्रिमिनल कार्रवाई के खिलाफ कोई स्टे ऑर्डर दिया जाए। वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी अता तारड़ ने कहा है कि लाडला मुख्तलिफ हरबों से अदालती कार्रवाई में ताख़ीर कर रहा है। अगर लाडला जेल में होता तो एडवोकेट अब्दुल रज़ाक शर के कत्ल का अफसोसनाक वाक़या पेश न आता। उन्होंने कहा कि PTI छोड़कर जाने वालों ने पैगाम दिया है कि वो रियासत के साथ खड़े हैं। रियासत ही सुप्रीम है, इससे बड़ा कोई नहीं हो सकता। आप अपने खिलाफ केसेस के अंदर जो दरखास्त गुजार हैं, जो वकील हैं, जो पैरवी करने वाले हैं, आप उनको कत्ल करवा दें। अब एक शख्स कत्ल पे उतर आया, पहले उसने तोशाखाना की चोरी की, अलकादिर की करप्शन की, उसने बिलियप्टी सुनामी किया, उसने BRT की। ये क्रिमिनल माइंडेड लोग हैं जिनको आदत पड़ गई, जिनका ख्याल है कि उनका वजूद पाकिस्तान की रियासत से बड़ा है। रियासत से बड़ा कोई नहीं होता। मैसेज लाउड एंड क्लियर है।
जिना हाउस लाहौर हमले का एक और मरकजी शरपसंद बेनकाब हैरान कुन इंकशाफात और एतराफ़ात सामने आ गए। शरपसंद हाशिर खान दुरान PTI इंसाफ यूथ विंग लाहौर का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी निकला। दौरान हमला चीख चीख कर इनकलाब के नारे लगाता रहा। लोगों इनकलाब मुबारक हो, फौजियों से जान छुड़ाएंगे, फैसला आवाम करेगी, कोई और फैसला नहीं कर सकता। इस मुल्क में 4 जर्नैल 1 जर्नैल इस कौम का फैसला नहीं कर सकते। कोर कमांडर लाहौर का घर आप देख ले अवाम, फैसला आवाम कर रही है। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम हाशिर खान दुरानी, इंसाफ यूथ विंग लाहौर का इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी। 9 मई को इमरान खान की गिरफ्तारी के बाद जो लाहौर कोर्ट कमांडर हाउस पे हमला हुआ, इसकी जो प्लानिंग थी पहले से ज़मान पार्क में की गई थी, जिसमें लीडरशिप जो है डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा और मियां महमूद रशीद और इसके अलावा सदर शेख इम्तियाज़ साहब, इन्होंने पहले से प्लानिंग की थी। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि ये पहले से लोग हमलावर हुए कोर कमांडर हाउस, लोगों को इमरान खान साहब ने बयानिया जो दिया फौज के खिलाफ, उस पर लोग जो है वो असरअंदाज हुआ वो लोगों पे, और फिर उसका नतीजा ये हुआ कि लोग इधर आके हमला किया, लोगों ने तोड़ फोड़ की। मैं भी वहाँ पे था, मैंने भी वहाँ पे वीडियो बनाई कि लोगों इनकलाब आ गया, उनको उकसाया, फिर मैंने झंडा मेरा लगाया उधर फायर गेट के ऊपर और कहा कि ये कोर कमांडर हाउस नहीं, ये खान हाउस है। तो ये सारा कुछ हुआ। तो इसमें मैंने देखा कि फ़ौज का जो रवैया था वो बड़ा पॉजिटिव था। उसने आम शहरियों के ऊपर और किसी के ऊपर कोई जो है वो इवन के तिनका भी नहीं मारा। हमारी फ़ौज है, उसने किसी शहरी को कोई नुकसान नहीं पहुँचाया। और नाज़रीन, इसी के साथ प्रोग्राम अपने अख्ताम को पहुंचा। हमें हमारी प्रोग्राम टीम के हमरा दीजिए इजाज़त। कुछ ही देर में हाजिर होंगे न्यूज़ हेडलाइंस के साथ।